بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ دنیا کی طاقتور ترین چیز کیا ہے؟ دنیا کی طاقتور ترین چیز ہے لوہا، جو سب کو کاٹ ڈالتا ہے، اور لوہے سے طاقتور چیز ہے آگ، جو لوہے کو بھی پگھلا دیتی ہے، اور آگ سے طاقتور چیز ہے پانی، جو آگ کو بھی بجھا دیتا ہے، اور پانی سے طاقتور چیز ہے انسان، جو اسے ہی پی جاتا ہے، اور انسان سے طاقتور چیز ہے موت، جو اسے کھا جاتی ہے، اور موت سے طاقتور چیز ہے صدقہ، جو موت کی سختی کو ٹال دیتا ہے۔ یا اللہ پاک، ہم کمزور ہیں، گناہگار ہیں، اپنی خطاؤں پر شرمندہ ہیں، لیکن آپ کی رحمت سے مایوس نہیں ہیں۔ یا اللہ، اپنی رحمت کے صدقے ہماری دنیا کو، موت کو، قبر کو اور آخرت کے تمام مراحل کو آسان فرما دے۔ آمین یا رب العالمین۔